ہے اس بچڑے کی ناک پہ کپڑا مار لے، اس کی سارا خوبصورتی ختم ہو رہی ہے. السلام علیکم جی. میں نے نعمان بھائی کو یہ بات بولی تھی، میں نے بولا یار چار اس کے 10 بکرے ہیں ہمارے پاس، صحیح ہے، اور باقی دونوں سائڈ والا جو رینٹ ہے نا وہ آپ کو دینا ہے، کیونکہ ہم لوگوں نے اس کو بول کے ایک سائڈ پہ نکال دیا. تو بولنے لگے ابھی میں ایک کا دے دوں، میں بولا ابھی آپ بات کر لو اس پہ، جو بھی بات ہے